ڈاکٹر گھبران کہتے ہیں کہ انسان کو 80% بیماریاں ٹینشن کی وجہ سے لگتی ہیں. آپ بتائیں ہمیں کہ کروڑوں روپیہ بھی دے اور کہے کہ اپنی آنکھیں بازو ٹانگیں کاٹ کے دے دو تو ہم ایسا نہیں کریں گے, لیکن ہم چند روپوں کے نقصان کے اوپر اتنی زیادہ ٹینشن لیتے ہیں کہ ہم برین ہیمریج, فالج اور ہارٹ اٹیک جیسی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اپنی زندگی کو مفلوج مت کریں. بی ہیپی, لیو لانگر.